पुरस्रार वजूद किस्त नंबर 6। मुअम्मर औरत फटी फटी आंखों से इन दोनों को देख रही थी जो पुरस्कून नजर आ रहे थे। वो अपने बदन की लर्जिश पर काबू नहीं पा सकी। फिर इसने लर्जती आवाज में कहा, तुम कौन हो और यहां? दोनों बेयक वक्त उठ खड़े हुए थे। आप बराहे करम पुरित्मीनान रहे और यहां आराम से तशरीफ रखें। मैं पूछती हूं तुम हो कौन और यहां मेरी गैर मौजूदगी में? बड़ा ताज्जुब हुआ हमें यहां आकर मैडम। मेहताबपुर हाउस और गेट पर चौकीदार तक नहीं है। इसकी क्या वजह है? यहां तो खासा स्टाफ होना चाहिए था। मैं तुमसे सवाल कर रही हूं कि तुम कौन हो और यहां क्यों आए हो? अगर डाकू हो तो यकीनन तुमने मकान की तलाशी ले ली होगी। यहां बेशुमार कीमती चीजें मौजूद हैं। क्या तुम कुछ और भी चाहते हो? हां, ऐसी ही बात है। लेकिन आप अब तक खड़ी क्यों हैं? क्या आप इन पिस्तौलों को खिलौना समझ रही हैं? मैं तुम जैसे फजूल लोगों से नहीं डरती। मैं कहती हूं फौरन यहां से निकल जाओ, वरना मैं शोर मचा दूंगी, पुलिस को खबर कर दूंगी। यही अहमकाना बातें करेंगी ना आप? क्या आपकी ये नन्ही सी खोपड़ी आपको ये नहीं समझा रही कि आप इनमें से कोई अमल नहीं कर सकेंगी? अगर आपने शोर मचाने के लिए मुंह खोला तो इस पिस्तौल से एक शोला निकलेगा और दहकता हुआ अंगारा आपके दांतों की कितार को तोड़ता हुआ आपके नरमो मुलायम हल्क से गुजरकर गुद्दी से बाहर निकल जाएगा और आप खून में शराबूर हो जाएंगी। पिस्तौलों में साइलेंसर भी लगा हुआ है, कोई आवाज नहीं होगी। और आप, वो हंसकर बोला, जिंदगी बड़ी कीमती शय है, इसे हर कीमत पर बचाना चाहिए मैडम। तुम आखिर क्या चाहते हो? मैडम नर्वस हो गई। इनके चेहरे पर इनकी सफाक फितरत पता देते थे और मैडम को अंदाजा हो गया था कि वो जो कुछ कह रहे हैं जरूर कर डालेंगे। चलिए इधर तशरीफ ले आइए, आपकी मुसहरी आपकी मुंतजिर है। मैडम ने कहना चाहा, लेकिन मैडम दरवाजे की तरफ खिसकने लगी। जो शख्स आगे बढ़ा था इसने मैडम के बाल पकड़े और इसे घसीटकर जोर से मुसहरी पर धक्का दे दिया। मैडम के हलक से एक बार इस तरह भी चीख निकल गई और वो बुरी तरह मुसहरी पर गिरी थी। फिर इसने खुद को संभाला ही था कि अचानक दरवाजे पर कुछ आहट हुई और मैडम की मुतवहिश नजरें दरवाजे की तरफ उठ गई। इसने रहमान को अंदर दाखिल होते देखा था। रहमान को देखते ही वो बिजली की तरह तड़पकर मसहरी से उठी और इसके मुंह से निकला, रहमान ये बदमाश। लेकिन इसका जुमला मुंह में अधूरा ही रह गया क्योंकि रहमान तन्हा नहीं था और एक आदमी तीसरा इसकी गुद्दी पर पिस्तौल रखकर इसे अंदर लाया था। रहमान के चेहरे पर खौफ के तासुरात थे। तीसरे आदमी ने अंदर दाखिल होने के बाद पांव से दरवाजा बंद कर दिया, लेकिन इसने अंदर से चटखनी वगैरह नहीं लगाई थी। फिर इसने जोर से रहमान की कमर पर लात रसीद की और रहमान अपना तवाजुन कायम न रख सका था। अलबत्ता सामने खड़े हुए दूसरे आदमी ने रहमान पर फर्श गिरने से रोका
और इसे सीधा खड़ा कर दिया। रहमान के चेहरे पर शदीद बदहवासी नजर आ रही थी और मैडम जो मुसहरी पर आधी उठकर बैठ गई थी, इसी हालत में साकित रह गई। तीसरे आने वाले शख्स ने कहा, इसका जायजा तो हम लोग ले ही चुके हैं कि मेहताबपुर हाउस में कोई नहीं सिवाय इन 2 अफराद के। इससे क्या पूछना? अभी नहीं, अब जरा दोनों मिलकर मुनासिब तरीके से तमाम तफसीलात बता सकेंगे। तुम्हारा नाम रहमान है? जी साहिब, रहमान ने लरजती आवाज में कहा। और ये मैडम है? जी। मैडम यहां क्या करती हैं? हाउस कीपर है जनाब। गुड। रहमान, जरा जल्दी से बताओ, बच्ची कहां है? रहमान बुरी तरह चौंक पड़ा। मैडम अब सहमी हुई निगाहों से इन दोनों को देख रही थी। रहमान ने आहिस्ता से कहा, कौन सी बच्ची की बात कर रहे हैं आप लोग? बच्ची? मगर मैडम, ये कौन सी बच्ची के बारे में मालूमात हासिल कर रहे हैं? सामने खड़े हुए आदमी ने अपना हाथ पूरा सीधा किया। रहमान के फरिश्तों को भी गुमान नहीं था कि ये इसकी जिंदगी के आखिरी लम्हात और इसके मुंह से निकले हुए आखिरी अल्फाज हैं। पिस्तौल से डज की आवाज हुई और रहमान की पेशानी में गहरा सोराख बन गया। इसके हलक से बस एक सिसकी सी निकली थी और इसके बाद वो दोनों हाथ फिजा में लहराता हुआ औंधे मुंह जमीन पर आ रहा था। मैडम के हलक से एक दिल खराश चीख निकल गई और इसके करीब खड़ा हुआ आदमी इसकी जानिब मुतवज्जो हो गया। दूसरी चीख पर तुम्हारा हशर इससे मुख्तलिफ नहीं होगा, क्या समझी? इसलिए अपनी आवाज पर काबू रखो। मैडम फूट फूट कर रोने लगी थी। तुमने इसे मार दिया, दरिंदों, वहशियों, तुमने इसे मार दिया। मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी। मैडम पर दीवानगी सी तारी हो गई। वो मुसहरी से नीचे उतरी, लेकिन करीब खड़े हुए शख्स का उल्टा हाथ इसके रुखसार पर पड़ा और एक बार फिर वो मुसहरी पर गिर पड़ी। इसे चक्कर आ गया था। तीसरा आदमी जो रहमान को लेकर आया था, पांव की ठोकर से रहमान की लाश को धकेलता हुआ कमरे की दीवार के करीब ले गया। फर्श पर बिछा हुआ कीमती कालीन रहमान के खून से सुर्ख हो रहा था, लेकिन तीनों संगदिलों के चेहरों पर जरा भी तासुफ के आसार नहीं थे। फिर कमरे की फजा में एक और तब्दीली हुई। चौथा शख्स अंदर दाखिल हो गया था। ये एक दराज कामत और भारी जिस्म का आदमी था, नहायत कीमती लिबास में मुलबूस। आंखों पर खूबसूरत सुनहरे फ्रेम की ऐनक और फ्रेंच कट दाढ़ी में वो बेहद शानदार नजर आ रहा था। तीनों मुअद्दिब हो गए और मैडम की हिचकियां एकदम रुक गईं। सर ये देखिए। सर आप यहां कैसे? ये सब कुछ क्या हो रहा है? मैडम शायद उस शख्स को पहचानती थी। वो संजीदगी से मैडम की सूरत देखता रहा। फिर इसने सर्द और आहिस्ता लहजे में कहा, बच्ची तुम्हारे पास थी, कहां है इस वक्त वो? इसे हमारे हवाले कर दो और कोई बात नहीं है। सर ये देखिए, उन्होंने हमारे ड्राइवर को कत्ल कर दिया है। सर ये रहमान की लाश। सुनो, तुम उम्र रसीदा औरत हो, मासूम लड़की नहीं हो जो सूरत हाल को ना समझ सके। सब मेरे ही आदमी हैं,
اور میرے اشارے پر یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ بہتر یہ ہے کہ بچی میرے سپرد کر دو، مجھے اس کی ضرورت ہے۔ سر یہ آپ کے آدمی ہیں؟ سر آپ مجھے پہچانتے ہیں نا؟ گویا ابھی تک تمہارے ذہن میں سمجھداری سے کام لینے کا کوئی تصور نہیں آیا۔ آپ ہمیں اجازت دیجئے جناب، ہم اس کی زبان کھلوا لیتے ہیں۔ نہیں، یہ خود بتائے گی، اچھی عورت ہے، یہ مجھے جانتی ہے اور میں اسے اچھی طرح جانتا ہوں۔ ہاں بتاؤ، بچی کہاں ہے؟ میڈم کے چہرے پر اچانک سختی نمودار ہو گئی۔ اس کے رونے کا سلسلہ بھی تھم گیا تھا۔ اس نے آنسو خشک کیے اور آہستہ سے بولی، میں اپنے مالکان کی دوست نہیں ہوں، بلکہ ان کی وفادار ملازم ہوں، سمجھے آپ؟ آپ لوگ بڑے لوگ ہیں، لیکن میں ایک نمکخوار خادمہ ہوں۔ میری زبان کبھی اپنے مالکان کی مرضی کے خلاف نہیں چلے گی، سمجھ رہے ہیں آپ؟ مجھے تعجب ہے، مجھے حیرت ہے، لیکن شاید میں غلط لفظ استعمال کر رہی ہوں۔ مجھے حیرت ہے نہیں بلکہ تھی۔ آپ بہت بڑے بڑے لوگ ایک دوسرے سے کبھی مخلص نہیں ہوتے، لیکن ہم غریب لوگ، ہم چھوٹے لوگ خلوص کی پوٹ ہوتے ہیں۔ ہم نے اپنے مالکان سے غداری نہیں کر سکتے۔ فرنچ کٹ داڑھی والے کے چہرے پر ایک زہریلی مسکراہٹ نظر آئی۔ پھر اس نے ایک آدمی سے کہا، اسے بے لباس کرتے۔ یس سر۔ اس شخص نے جیب سے چاقو نکالا اور میڈم کی جانب بڑھ گیا۔ میڈم پھرتی سے اٹھ کر مسیری سے دروازے کی جانب بھاگی تھی، لیکن درمیان میں کھڑے اس شخص نے، جسے ہدایت کی گئی تھی، ایک بار پھر اس کے بال پکڑ لیے اور زوردار جھٹکے سے اسے کسی جانور کی طرح زمین پر گرا دیا۔ پھر اس کے چاقو کی تیز دھار نے میڈم کے گریبان کو نیچے تک چاک کر دیا اور میڈم اپنا لباس برابر کرنے کی کوشش کرنے لگی، لیکن شیطانوں کو اجازت مل گئی تھی۔ میڈم ابھی اس شخص کی جانب دہشت زدہ نگاہوں سے دیکھ رہی تھی کہ جس نے یہ مکروہ عمل کیا تھا، عقب سے دوسرے شخص نے اپنی کارروائی کر ڈالی اور میڈم کا زیریں لباس اس کے قدموں میں آ رہا۔ اس دہشت زدہ انداز میں اپنے زیریں لباس کو سنبھالنا چاہا تو عقب سے اس شخص نے اس کے لباس کے دوسرے حصے کو نیچے سے چاقو سے کاٹ دیا، اور اب میڈم کے لباس پر نام کا کوئی چیتھڑا بھی نہیں تھا۔ اس نے سہمی ہوئی آوازیں نکالتے ہوئے دونوں ہاتھوں سے اپنا جسم چھپانے کی کوشش کی، اور اس کے حلق سے سہمی ہوئی رونے کی آوازیں نکلنے لگی۔ اس نے رحم طلب نگاہوں سے سامنے کھڑے ہوئے فرنچ کٹ داڑھی والے کو دیکھا۔ فرنچ کٹ داڑھی والے نے کہا، اور اس کے بعد میں انہیں جو دوسرا حکم دینے والا ہوں، اس کے بارے میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ تمہارا پسندیدہ عمل ہوگا، یا پھر شاید تم اسے سب کی موجودگی میں ناپسند کرو۔ میرا مطلب سمجھ گئی ہو؟ عمر کے حصے میں بعض عورتیں بڑی رنگین مزاج ہوتا جتاتی ہیں، وہ اپنی رنگین مزاجی کا اظہار نہیں کر پاتی، لیکن اندر سے ان کی فطرت کچھ اور ہوتی ہے۔ اگر تم اس فطرت کی مالک بھی ہو، تب بھی کم از کم ایسے ماحول کے لیے کچھ لطافتیں درکار ہوتی ہیں۔ لیکن افسوس، یہ لوگ صرف میرے حکم کے غلام ہیں۔ یہ اپنی پسند سے نہیں، بلکہ میرے حکم سے تمہارے ساتھ وہ وحشیانہ سلوک کریں گے جس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتی۔ بولو، کیا میں انہیں اجازت دے دوں؟ نہیں نہیں، براہ کرم نہیں۔ آہ، میرا لباس مجھے دے دو۔
لیکن لباس اب اس قابل کہاں تھا کہ جسم پر سجایا جا سکتا۔ میڈم کو اچانک کچھ خیال آیا۔ وہ برق رفتاری سے اپنی برہنگی کو نظر انداز کر کے مسیری کی جانب لگی اور اس نے مسیری سے چادر گھسیٹ کر اپنے بدن سے ڈھک لیا۔ فرنچ کٹ داڑھی والا مسکرایا اور ہرائی ہوئی آواز میں بولا، مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے، بھلا اس چادر کو تمہارے جسم سے علیحدہ ہونے میں کتنی دیر لگے گی؟ اب بھی اگر ہوش و حواس ساتھ دیں تو مجھے بتاؤ، بچی کہاں ہے؟ میڈم کے چہرے پر شدید غم کے آثار نظر آئے۔ اس نے کہا، میں نے اسے ایک بھکارن کے سپرد کر دیا ہے۔ میں نے اسے ایک بھکارن کو دے دیا ہے اور کچھ رقم دے کر اسے کہا ہے کہ وہ اس کی پرورش کرے۔ جھوٹ، بکواس۔ اچھا یہ بتاؤ، بچی کے بارے میں تم سے کیا کہا گیا تھا؟ کچھ بھی نہیں۔ اسے میرے حوالے کرنے کے بعد یہ کہا گیا تھا کہ میں اس کا تحفظ کروں، لیکن میں محسوس کر رہی تھی کہ کچھ لوگ میرے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ میں یہ محسوس کر رہی تھی کہ اس کا مناسب تحفظ نہیں کر سکتی، چنانچہ میں اسے لے کر نکل گئی۔ پھر مجھے سڑک پر ایک بھکارن نظر آئی اور میں نے اسے اچھی خاصی رقم دے کر کہا کہ بھیک مانگنا چھوڑ کر وہ کچھ دن کے لیے اس بچی کو اپنے پاس رکھے، اس کی پرورش کرے۔ اور کوئی خوبصورت کہانی نہیں سنا سکتی تم؟ نہیں، میری یہ کہانی جھوٹی نہیں ہے۔ لیکن احمق عورت، کیا تجھے اس بھکارن کا پتہ معلوم ہے؟ ہاں، میں اس کا پتہ جانتی ہوں۔ پتہ؟ مگر دیکھو، بات سنو۔ سر میں تو آپ کا بڑا احترام کرتی ہوں، فضول بکواس سے گریز کرو۔ اب ایک لفظ بھی تمہارے منہ سے ادھر ادھر نکلا تو میرا پیمانہ صبر لبریز ہو جائے گا، اور میں تمہاری جو درگت بنواؤں گا تم نے کبھی خواب و خیال میں بھی نہیں سوچا ہوگا۔ سر میں اس کا پتہ بتائے دیتی ہوں، میڈم نے کہا، اور پھر بھکارن کے ڈیرے کے بارے میں کچھ تفصیلات بتا دی۔ اور اگر یہ غلط نکلا تو پھر آپ کو اختیار ہے کہ میرے ساتھ جو سلوک چاہے کریں، میں جھوٹ نہیں بول رہی۔ بھکارن کا نام تو پوچھا ہوگا تم نے؟ ہاں، اس نے اپنا نام اللہ رکھی بتایا تھا۔ ذرا ڈیرے کے بارے میں کچھ تفصیل بتاؤ، فرنچ کٹ داڑھی والے نے کہا۔ میڈم کو اب اندازہ ہو چکا تھا کہ بات معمولی نوعیت کی نہیں ہے، نہایت اعلیٰ پیمانے پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اب اس کے لیے زندگی اور عزت بچانا ضروری تھا، چنانچہ اس نے تمام تر تفصیلات فرنچ کٹ داڑھی والے کو بتا دی، اور وہ گردن ہلاتا ہوا بولا، اگر یہ بات غلط نکلی تو میں آپ سے کہہ چکی ہوں کہ آپ میرے ساتھ جو سلوک چاہے کریں۔ اب اس کا کھیل تقریباً ختم ہو گیا ہے، اور یہ کہ کیونکہ مجھے جانتی ہے اس لیے اس کی زندگی ہمارے لیے غیر مناسب ہے۔ اوکے، کریش۔ فرنچ کٹ داڑھی والا واپسی کے لیے مڑ گیا، اور اسی وقت ڈز ڈز کی 3 آوازیں ابھری، اور ایک سوراخ میڈم کی پیشانی میں، دوسرا اس کے دل کے مقام پر، اور تیسرے جسم کے درمیانی حصے میں ہو گیا۔ فرنچ کٹ داڑھی والا تو باہر نکل گیا تھا، لیکن وہ تینوں چند لمحات کمرے میں ہی رکے اور میڈم کے ختم ہونے کا تماشا دیکھتے رہے۔ پھر جب وہ سرد ہو گئی تو اس کی نبض وغیرہ چیک کر کے وہاں سے واپس پلٹ پڑے۔ دروازے کے ہینڈل سے انہوں نے ہاتھوں کے نشان وغیرہ صاف کیے، اور اس کے بعد عمارت کے بیرونی حصے کی جانب چل پڑے۔